जनाब, आप देख रहे हैं बिग वन न्यूज़। अवामी मसाइल प्रोग्राम में हाजिर है जनाब। आज हमारे साथ स्टूडियो में जनाब मोहतरम शफकत रसूल साहिब, जो एजुकेशन विंग ट्रैफिक पुलिस सियालकोट के इंचार्ज हैं। आज उनसे पूछते हैं कि जो ईद उल जुहा के बिल्कुल करीब हम आप पहुँचे हैं, चंद दिन बाद ईद उल जुहा है, और उस हवाले से इनके जो मामलात हैं, आजकल जो ट्रैफिक के मामलात हैं, जो मवेशी मंडियाँ लगी हुई हैं, कुर्बानी के हवाले से जानवर बहुत ज़्यादा तादाद में सियालकोट सिटी के अंदर लोग लेके आए हुए हैं, ख़रीदार भी हैं, उनके हवाले से पूछते हैं। और हमारे जो पिकनिक पॉइंट हैं, वहाँ ईद के दिनों में काफ़ी ज़्यादा रश होगा, लोगों के बच्चे तफरीह के लिए लोग अपनी फैमिलीज़ के साथ निकलेंगे। वहाँ क्या क्या इंतजाम किए हैं, बस सियालकोट में कौन कौन से मामला इनको दरपेश हैं जो ट्रैफिक के हवाले से, और ओवर चार्जेस जो ईद की वजह से जो ट्रैफिक वाले हैं, रोड वाले हैं, गाड़ियों वाले अपना ज़्यादा जनाब किराया बढ़ा देते हैं, ईद की वजह से लोगों की जेबों पे डाके मारते हैं, उनके हवाले से क्या इंतजाम है। जी शफकत साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी साहब, क्या हाल है आपका? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। जनाब, आप सुनाएं आज ईद के लिए लोगों के मसाइल में किस तरह आप पेश दरपेश हैं। जी, सबसे पहले मैं ये आपको बता दूं कि मौसम की शिद्दत के बावजूद जो है वो ट्रैफिक पुलिस सियालकोट जो है वो अपनी ड्यूटी अहसन तरीके से सारा अंजाम दे रही है। ट्रैफिक पुलिस के लिए जो एजुकेशन विंग है उसकी ख़ास काविश के साथ और हमारे डीपीओ साहब की हदायत पे हमने तमाम स्टाफ को हैट जो है वो तकसीम की हैं, साथ हमने उनको पानी की बॉटल्स जो है वो फ्राहम की हैं। तो इसके साथ साथ इस गर्मी की शिद्दत में हमारे जवान, हमारे ट्रैफिक स्टाफ के जो मैं समझता हूँ कि इंतहाई जो है उनको दाद मिलनी चाहिए कि इस मौसम की शिद्दत के बावजूद वो रोड्स पे खड़े हैं और ट्रैफिक चलाने में, जो लोगों को सहूलत फ्राहम करने में हर वक्त जो है राउंड दी क्लॉक वो अपनी ड्यूटी सारा अंजाम दे रहे हैं। इसी तरह ईद के पेश नज़र भी जो आप 2-3 दिन बाद जो है वो ईद आ रही है सोमवार को, तो उसमें भी हमारा जो स्टाफ है वो इसकी नाइट को और ईद वाले दिन ये उधर मौजूद रहेगा तमाम चौक्स में, और उसमें जो है वो ट्रैफिक की ड्यूटी उसको मैनेज करेगा। और उसके बाद आपको पता है कि ईद के अगले दिन लोगों की जो बड़ी तादाद है वो रुख करती है तफरीही मुकामात का, और हमारे सियालकोट में हेडमराला जो है वो सबसे बड़ा तफरीही मुकाम है। तो इस मुकाम में हमने ट्रैफिक का जो मैनेजमेंट लास्ट टाइम भी ईद उल फितर के मौके पे भी की थी, और इसमें किसी किस्म का जो है वो ट्रैफिक प्रॉब्लम पैदा नहीं हुई। इसी के साथ इसी दफ़ा जो अब ईद उल अज़हा के मौके पे इस दफ़ा भी हमने ट्रैफिक प्लान जो है वो जारी कर दी है। तो मैं आपके प्रोग्राम के तवज्जुह से लोगों को ये बताना चाहता हूँ कि जो लोग हेडमराला की तरफ जाएंगे वो हेडमराला में चीमा पार्क के साथ हमने वसी पार्किंग का इंतज़ाम किया हुआ है। अपनी गाड़ियाँ उन्होंने ब्रिज के ऊपर खड़ी नहीं करनी, वो गाड़ियाँ पार्किंग की जो प्लेस मुकर्रर हुई है वहाँ पे ख़ास पार्किंग का जो मुकाम है अपनी गाड़ियाँ उधर खड़ी करेंगे, और फिर वही गाड़ियाँ जो है वो आपको आगे से डले वाली रोड की तरफ से वो निकल जाएंगी। यानी एक वन वे जो है वो ट्रैफिक चलेगी, ताकि लोग जो है एक तरफ से आएंगे, अपनी गाड़ी पार्क करेंगे और दूसरी तरफ से लेके निकल जाएंगे, ताकि जितने भी लोग आए उन्हें किसी किस्म की ट्रैफिक की दुश्वारी ना हो। हमारे ट्रैफिक स्टाफ जो है वो वहाँ पे मौजूद होगा, रेंजर का अमला वहाँ पे मौजूद होगा। हमारा मकसद लोगों के लिए ज़्यादा से ज़्यादा आसानियाँ पैदा करनी है और ट्रैफिक की प्रॉब्लम ना हो, ये हमारा मिशन है। तो जनाब, ये आजकल जो मवेशी मंडियों की तरह पूरे शहर के अंदर मवेशी लेके आ रहे हैं, लोग कुर्बानी के जानवर लेके आ रहे हैं, वो ट्रैफिक को जो मुतासर करते हैं, उसके हवाले से आपके इंतजाम क्या है? जी बिल्कुल, ये एक बड़ी प्रॉब्लम है जिसमें पंजाब गवर्नमेंट की तरफ से हदायत भी जारी की हैं कि कोई जो मवेशी लेके आ रहे हैं कुर्बानी के लिए, ये मखसूस जो मंडियां हैं जो लगाई गई हैं उनके लिए जगह मुख्तस की गई है, जैसे अकबराबाद है, गोलूफाला है, ये सियालकोट में सिटी में ये मंडियां हैं। यहाँ पे इनके अलावा कोई सेल पॉइंट नहीं है जहाँ पे जो है वो सेल कर सके, और दफ़ा 44 का जो है वो नफाज किया गया है, लेकिन इसके बावजूद जो है
وہ کچھ لوگ وہ سڑکوں پہ جانور لے کے نکلتے ہیں, وہ ٹریفک کے لیے پرابلم کریٹ کرتے ہیں. تاہم ہم نے منڈیوں پہ ڈیوٹی لگائی ہوئی ہے. اکبر آباد میں ہماری چوک میں بھی ڈیوٹی ہے, منڈی میں بھی ڈیوٹی ہے, ہمارا پٹرولنگ گشت بھی ہے ادھر. اسی طرح وزیر آباد روڈ پہ جو گولوک والا منڈی ہے وہاں پہ بھی ٹریفک سٹاف کی تعیناتی ہے اور اس کو سپروائز کر رہے ہیں ہمارا جو بیٹ افسر ہے اس کو. یہاں آج کی دیکھیں صورتحال تو یہاں پہ ہمیں کوئی ٹریفک کی پرابلم نظر نہیں آ رہی. الحمدللہ ٹریفک پولیس سیالکوٹ جو ہے وہ بہترین ڈیوٹی سر انجام دے رہی ہے ماشاءاللہ. تو دوسرا جناب جی ڈاکٹر صاحب یہ بتائیں کہ یہ جو عید کے دنوں میں آ کر عید سے ایک دن پہلے 2 دن پہلے جو کرایوں کی بھرمار شروع ہو جاتی ہے, یہ غریب لوگ جو مسافر آئے ہوئے ہوتے ہیں واپس اپنے گاؤں میں جاتے ہیں تو ان کے لیے کرایہ بڑھ جاتا ہے, اس کے حوالے سے کوئی انتظامیہ نے انتظامات کیے ہو؟ جی بالکل. یہ ابھی بھی میں آپ کے پروگرام سے آنے سے پہلے میں لاری اڈا کا چکر لگا کے آیا ہوں. وہاں پہ ہم نے تمام جو ڈرائیورز ہیں ان کو اکٹھا کیا ہے ملک ٹریولز پہ. وہاں پہ ہم نے ایک شکایت سیل بھی اپنا جو ہے وہ لگایا تھا اور ابھی بھی وہاں پہ ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے ہیلپ لائن نمبر بھی ہیں وہاں پہ بھی. اور میں نے یہ تمام جو ہے لاری اڈا کے مینیجرز ہیں اور ان کے جو ڈرائیورز ہیں ان کو میں نے یہ تنبیہ کی ہے کہ جو کرایہ نامہ مقرر کیا گیا ہے اگر اس سے زائد کسی بندے نے کرایہ وصول کیا تو اس کے خلاف ہم قانونی کارروائی لائیں گے عمل میں. اس کے ساتھ ساتھ اس گاڑی کا کرایہ واپس کرائیں گے سواریوں کو اگر کسی نے اوور چارج کی, اور اس گاڑی کو ہم فائن کر کے اس کو بند کریں گے. اس کے لیے ہم نے ایک اسپیشل چیکنگ جو ہے یہ اسکواڈ جو ہے یہ اوور چارجنگ کے بارے میں یہ ہم نے اس کی ڈیوٹی لگائی ہوئی ہے. وہ ٹریفک سٹاف جو ہے وہ گاڑیوں کو جو لاری اڈا سے نکلتی ہیں ان کو فوقتاً چیک کرتا ہے, سواریوں سے پوچھتا ہے کہ کیا انہوں نے کرایہ نامہ جو ہے وہ مقررہ نرخ سے زیادہ تو نہیں وصول کیا. اگر کوئی ایسی شکایت ملتی ہے تو اس کے خلاف ہم کارروائی کرتے ہیں. لیکن میں آپ کو صحیح صاحب بتا دوں کہ سیالکوٹ پولیس جو ہے یہ اس معاملے میں کسی بھی ڈرائیور کو کوئی رعایت نہیں بخشے گی اگر کسی نے اوور چارجنگ کی یا اوور لوڈنگ کی, کیونکہ اوور لوڈنگ اور اوور چارجنگ تو لوگوں کی جو ہے وہ جیبوں پہ سراسر ڈاکہ ہے, اور یہ جو اوور لوڈنگ ہے یہ بھی حادثات کا باعث بنتی ہے. اور میں نے ان تمام کو لاری اڈا پہ جا کے میں نے وارننگ دی ہے, اور اس کے لیے ہم نے اسپیشل جو چیکنگ سٹاف ہے وہ ہمارا اسپیشل اسکواڈ جو ہے اوور چارجنگ کے بارے میں ہم نے بنایا ہوا ہے جو ان گاڑیوں کو چیک کر رہے ہیں. ماشاءاللہ. یہ عوام کے لیے آپ اتنی جدوجہد کر رہے ہیں, ڈی ایس پی صاحب ڈی پی او صاحب کے حکم کے مطابق یہ جو کام یہ جو آپ قدم اٹھا رہے ہیں, یہ اس کا آپ کو کوئی عوامی رسپانس بھی مل رہا ہے؟ جی الحمدللہ جی. بڑا لوگوں کی جو ہم جب چوک پہ کھڑے ہوتے ہیں ہمارے لوگوں کی طرف سے جو ہے وہ ہمیں ایک مسکراہٹ جو ہے ان کی وہی ہمارے لیے ہمارا انعام ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ لوگوں کو ہم رستہ جو ہے وہ فراہم کرتے ہیں, اور لوگ اگر ہمارے ساتھ خوش اسلوبی سے بات کرتے ہیں ہماری طرف مسکرا کے دیکھتے ہیں تو یہی ہمارا سب سے بڑا انعام ہے. تو عید کے لیے آپ لوگوں کو کیا میسج دینا چاہتے ہیں؟ عید کے لیے میرا عوام الناس سے یہی جو ہے وہ کیا اس کے سمجھے کہ گزارش ہے, وہ یہ ہے کہ جو ہمارے 2 تفریحی مقامات ہیں, ایک ہیڈ مرالہ ہے اور دوسرا گیریزن پارک ہے. وہ گزارش ہے میری عوام الناس سے کہ یہاں پہ بہت زیادہ لوگوں کا رش ہوتا ہے, بہت زیادہ لوگ جو ہے یہی 2 تفریحی مقامات ہیں اور یہاں پہ بھی لوگ آتے ہیں. تو خدارا جب آپ آئیں تو وہاں پہ جو آپ ٹریفک سٹاف جو متعین ہے وہاں ہیڈ مرالہ پہ یا اس کے علاوہ ہمارا گیریزن پارک جو ہے وہاں پہ ہم نے پارکنگ پوائنٹس بنائے ہوئے ہیں. تو جہاں پہ پارکنگ پوائنٹس ہیں اپنی گاڑیاں وہاں کھڑی کریں, روڈ پہ گاڑی کھڑی نہ کریں, کیونکہ آپ کی روڈ پہ گاڑی کھڑی کرنے کی وجہ سے دوسرے لوگوں کو مشکلات آئیں گی, اور ان مشکلات کی وجہ سے پھر جب آپ نکلیں گے تو پھر آپ کو بھی مشکل پیش آئے گی. لہٰذا آپ اپنی گاڑیوں کو مخصوص پارکنگ کی جگہ پہ کھڑی کریں, ایک مہذب قوم جو ہے وہ ہونے کا ثبوت پیش کریں, اور آپ لوگوں کے لیے آپ لوگوں کی خدمت کے لیے عید کی جو رات ہوگی اس رات کو بھی, عید والے دن بھی, عید کے اگلے دن ٹرو اور مرو کو ٹریفک پولیس جو ہے اس کا عملہ سڑکوں پہ جو ہے وہ موجود رہے گا. ڈیوٹی پلان کیا ہے عید والے دن؟ عید والے دن پہ ہمارا جو میجر جو چوک ہے جس میں کیا اس کو کہتے ہیں ماڈل ٹاؤن پولی ہے, اس کے علاوہ لاری اڈا ہے, سبلائن چوک, جو مین شاہراہیں ہیں وہاں پہ ہمارا جو ہے بیٹ افسران چوکوں پہ ڈیوٹی موجود رہے گی.
ہم لوگ آپ کی خدمت کے لیے موجود رہیں گے تاکہ آپ لوگ گھروں میں عید منائیں اور ہم لوگ آپ کو کسی قسم کی جو ہے وہ آپ کو تکلیف نہ ہو. آپ روڈز پہ آئیں, ہمارا عملہ آپ کو روڈ پہ ملے گا.